مجھے گردے کا درد ہوا, میں جماعت میں تھا, مجھے لے گئے کلینک, تو اتنا میں تڑپ رہا تھا, ڈاکٹر نے ٹیکہ لگایا تو ایک دم وہ پیتھیڈن کا ٹیکہ تھا, میں سو گیا, آنکھ کھلی تو پہلی میرے زبان سے ڈاکٹر کے لیے دعا نکلی. یہ جو دعا ہوتی ہے یہ سیدھی جاتی, دعائیں کروائی نہیں جاتی, دعائیں لی جاتی. اگر آپ مریضوں کے ہمدرد بن جاؤ, مجھے رب ذوالجلال کی قسم جو سن رہا ہے آپ کی سات پشتوں کو اللہ ضائع نہیں کرے گا, چونکہ جب مریض ہاتھ اٹھا کے دعا کرے گا تو تمہارا چھوڑا ہوا پیسہ تمہارے اتنا کام نہیں آئے گا جتنا یہ مریضوں کی دعائیں تمہاری اولاد کے کام آئیں گی. وہ جو اندر سے دعا نکلتی ہے دکھی کی, عرش کو ہلا دیتی ہے.